منبر رسول پر جلوہ فرما، علماء کرام سادات کرام، میرے پیارے پیارے سنی جنتی بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو آئیے سب سے پہلے درود پاک نذرانہ پیش کرتا ہوں۔ سب لوگ بابا سے بلند میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے تو ماشاءاللہ بہت ہی لطف آئے گا۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ طرف جینے کی طرف دیکھ، نو مرنے کی طرف دیکھ، جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دیکھ، جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دے۔ پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ آئیے انشاءاللہ سب سے پہلے حمد بارک تعالیٰ سے شروع کرتا ہوں۔ آج ہم بہت ہی خوش نصیب ہیں جو ہم اس محفل میں یہاں موجود ہیں۔ انشاءاللہ آج کا دن بہت ہی خوبصورت دن ہے ماشاءاللہ۔ ہمارے اس پروگرام میں شیخونا بھی آنے والے ہیں، الحمدللہ خاص کرم ہوگی ہم سب پہ۔ تو انشاءاللہ سب سے پہلے حمد بارک تعالیٰ سے شروع کرتا ہوں۔ آپ سب میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے نا انشاءاللہ، پڑھیں گے نا انشاءاللہ۔ اردو تو سمجھتے ہیں نا آپ سب لوگ ماشاءاللہ۔ تو آئیے اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے پڑھیں گے نا انشاءاللہ، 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 ایسے نہیں، اور زور سے پڑھیں گے نا انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ صرف یہ سیڈ کے لوگ نہیں، آپ بھی پڑھیں گے نا، پڑھیں گے نا انشاءاللہ۔ تو آئیے سرکار کی آمد، مرحبا، کیا کہنا آپ سب کو، مرحبا مرحبا مرحبا۔ سرکار بولے تو کرناٹک کا سرکار نہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سرکار کہتے ہیں، یعنی سب سے بڑے گورنمنٹ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی لیے سب لوگ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے، سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا۔ تو آئیے سب لوگ میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے تو ماشاءاللہ بہت ہی لطف آئے گا۔ اللہ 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 اللہ
اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو ہر طرف انوار کی برسات ہے ہر طرف انوار کی برسات ہے آمد سرکار کی کیا بات ہے کیا بات ہے آمد سرکار کی کیا بات ہے اللہ ہو اللہ بولو اللہ ہو مولا کی آمد مرزا کی آمد ایسے نہیں سب لوگ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سرکار کی آمد مرحبا ابھی نہیں اور بلند آواز سرکار کی آمد مرحبا ماشاءاللہ جتنے لوگ ہاتھ اٹھا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے برکت عطا فرمائے ہے نا سب کو یہاں سے دعا لے کے جانا ہے الحمدللہ شیخنا آنے والے ہیں اس محفل میں الحمدللہ ہم بہت خوش نصیب ہیں ہم سرکار کے محفل میں بیٹھے ہیں تو سب لوگ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا آقا کی آمد داتا کی آمد مولا کی آمد مرزا کی آمد ذرا اونچا بولو اور اونچا بولو اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو
سے بہلا ہوا رغم رانے بھی اپنے مولا کا پیارا پڑھیں گے اللہ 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 ماشاء اللہ یہ سیڈ کے لوگ پڑھ رہے ہیں ابھی آپ پڑھیں گے ان شاء اللہ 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 اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 ان کی مہکن دل کے گلچے کھلا دی دل کے گنچے کھلا دیے گئے جس راگ چل دیے گئے جس راگ چل دیے گئے پوچھے بسا دیے اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 سرکار کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد مولا کی آمد مرزا کی آمد ذرا اونچا بولو اور اونچا بولو اللہ کا کیا جگڑو اب بھی نصیب ہوگا اللہ کا کیا جگڑو اب بھی نصیب ہوگا رو رو کے مصطفیٰ نے رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 میرے مولا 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 ملکی سخن کے شاگی تم کو رضا مسلم ملکی سخن کے شاگی تم کو رضا مسلم جس سمت آ گئے گو جس سمت آ گئے گو سکے مٹھا دیے اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 اے میرے مولا مولا حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ
اللہ بولو حسبی ربی فی اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا اله الا الله لا اله الا الله تیرے صدقے میاں کا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا اله الا الله بولو حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا دادا کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا منجا کی آمد مرحبا ذرا اونچا بولو مرحبا اور اونچا بولو حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ وہ جو بلال حبشی ہے سرور دی کے پیارے گئے وہ جو بلال حبشی ہے سرور دی کے پیارے گئے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کے وہ تارے گئے وہ جو بلال حبشی ہے سرور دی کے پیارے ہر عاشق کی آنکھوں کے وہ تارے ہیں ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پر رکھا پتھر لب پر پھر بھی جاری تھا لا الہ الا اللہ بولو حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد പ്രവാദി സങ്കീർത്തനങ്ങളെന്ന ഹാടി പരിശ്രമം തന്നെ വിളിച്ചത് മാസ്റ്റർ മുഹീനുദ്ദീൻ തമ്മിൽ തുമ്പുറുതയുടെ കൃതജ്ഞത സലിസ്തായി ഇത് ഈകാഗ്രം നമ്മ കാര്യക്രമം